ہانی و شہ مرید ایک خوبصورت تاریخی رزمیہ داستان ہے۔ ہانی و شہ مرید کی رومانوی داستان ایک پاکیزہ محبت کی عکاسی کرتی ہے۔ یہ داستان 15ویں صدی کے بلوچستان کے چاکر خان رند کی تاریخی پس منظر سے لی گئی ہے۔ شہ مرید خیری قبیلے کے سردار شہ مبارک کا بیٹا تھا، جو اس وقت اپنی تلوار بازی، گھڑ سواری اور تیر اندازی میں بہت مشہور تھا۔ شہ مرید کی بہادری تیر اندازی کی وجہ سے وہ میر چاکر خان رند کی اولین سبقہ سپاہی تھا۔ شہ مرید کے پاس لوہے کا کمان تھا جو صرف مرید ہی استعمال کر سکتا تھا۔ ہانی میر مندو کی بیٹی تھی اور شہ مرید کی کزن تھی۔ ہانی وفا کی پیکر اور محبت کرنے والی لڑکی تھی۔ اس کی منگنی اس کے بچپن کے ساتھی شہ مرید سے کی گئی تھی۔ چاکر خان رند بلوچستان کا ایک عظیم المرتبت حاکم تھا۔ شہ مرید اور چاکر خان ایک ساتھ کھیل کر جوان ہوئے تھے، اس لیے شہ مرید کو سردار خان کی مصاحبت و ہم نشینی کا اعزاز حاصل تھا۔ اچھا تو داستان کیا ہے؟ میں بتاتا ہوں۔ ایک دن میر چاکر اور شہ مرید شکار سے لوٹ رہے ہوتے ہیں، پیاس کی وجہ سے ایک بستی میں رک جاتے ہیں۔ اس بستی میں ان دونوں کی منگیتروں کا گھر ہوتا ہے۔ بلوچی روایت کے مطابق منگنی کے بعد لڑکا لڑکی اس وقت تک نہیں مل سکتے جب تک ان کی شادی نہ ہو جائے۔ فیصلہ ہوتا ہے کہ دونوں ایک دوسرے کی منگیتروں کے گھر جا کر پانی پئیں گے، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ پانی پیا، چاکر خان بالکل ٹھیک تھا، لیکن شہ کی طبیعت کیوں خراب ہوئی؟ کیونکہ ہانی نے جب میر چاکر کو پانی پلایا تو اس نے پیالے میں مزری کے تنکے ڈال دیے تھے تاکہ وہ ٹھہر ٹھہر کے پانی پی سکے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہانی سمجھدار لڑکی تھی۔ یہی بات چاکر خان کو بہت پسند آئی اور پھر ہانی کو حاصل کرنے کی منصوبہ بندی شروع کر دی۔ آج اس خوشی کے موقع پر ہم سب ایک ایک قسم اٹھاتے ہیں اور یہ عہد کریں گے کہ ہر ایک اپنے قسم کی پاسداری کرے گا۔ جو حکم سردار کا۔ میں سردار جادو آج کے اس دیوان میں قسم کھا کے کہتا ہوں، جو شخص میری داڑھی کو ہاتھ لگائے گا میں اس کا سر قلم کر دوں گا۔ میں بھی برق آج یہ قسم کھاتا ہوں، جو آدھی کو مارے گا میں اسے ختم کر دوں گا۔ میں سردار ابتال آج اس بڑے دیوان میں یہ قسم کھاتا ہوں کہ جس کسی کا بھی اونٹ میرے جانوروں کے غلے میں آیا میں اس کو واپس نہیں کروں گا۔ میں شہ مرید آج کے اس دیوان میں یہ قسم کھاتا ہوں کہ مجھ سے کوئی بھی شخص جمعرات کے دن کچھ بھی مانگے گا میں ضرور دوں گا۔ تو کیا ان سب نے
अपनी कसमों की पासदारी की? जी बिल्कुल की। मीर जादू के बेटे ने उसकी दाढ़ी पे हाथ रखा तो उसने अपने बेटे की गर्दन उड़ा दी। शह मुरीद की कसम को कैसे आजमाया गया? शह मुरीद के साथ क्या हुआ देखते हैं। कबूत कुकु कनोव्या सलाम सर कनोव्या, कबूत कुकु कनोव्या सलाम सर कनोव्या, कबूत कुकु कनोव्या सलाम सर कनोव्या, अल्ले कबूत कुकु कनोव्या सलाम सर कनोव्या, ए कबूत कुकु कनो कुकु ओ कबूत कुकु कनो कुकु, कबूत कुकु कनो मांगो जो मांगना है मांगो। आप हानि को हमें बख्श दो। जाओ, मैंने आनी को बख्श दिया। हानी हानी, तुम्हें पता है आज क्या हुआ? नहीं तो बताओ क्या हुआ। आज मुरीद ने तुम्हें साइलो को बख्श दिया।